اے اللہ جب ہم دنیا سے جائیں تو ہمارے لیے کچھ دعا آمین آمین بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحمن الرحیم الرحیم فاذکرونی فاذکرونی اذکرکم اذکرکم واشکرونی واشکرونی ولا تکفرون ولا تکفرون یا اللہ یا اللہ یا رحمان یا رحمان لِلَّهِ مَارَاكُ الْمُسْتَقِيمِ لِلَّهِ مَارَاكُ الْمُسْتَقِيمِ بِحَقِّ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ بِحَقِّ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ تَغْفِرُ اللَّهُ تَغْفِرُ اللَّهُ رَبِّي رَبِّي من كل ذنب ذنب واتوب إليه لا حول لا حول ولا قوة ولا قوة إلا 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 العلي العظيم أفضل الذكر أفضل الذكر لا إله إلا الله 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 لا چھڑی تمہارے سامنے آتی ہے اور جانتے ہو غوث اعظم کا عصا کیا کہتا ہے اور چھڑی کیا کہتی ہے اللہ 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 سورس بنا ذریعہ بنا تاکہ دین کا راستہ آسانی سے طے ہو سکے حق ہو اللہ ہو حق ہو اللہ ہو Ooh!
اللہ ہا اللہ ہا جل جلالہ یا اللہ. میرے دوستو آپ یہاں سے جاتے ہوئے گھر پہنچیں اور آرام سے اللہ تعالیٰ آپ کو گھر تک پہنچائے, اور اس کے بعد اپنے بستر پر بیٹھ کر لیٹ کر کے سوچیں کہ قرآن نے یہ کیا کہا کہ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ, صرف مسلمان بن کر ہی تم مرو. تو اب صرف مسلمان بن کر معلوم یہ ہوا کہ دنیا میں مسلمان بن کر رہنا ہے, پھر مسلمان بن کر مرو گے. اگر اسلام سے الگ اگر کوئی راستہ تلاش کیا, میرے دوست یوں تو سجد بھی ہو, مرزا بھی ہو, افغان بھی ہو, اقبال نے بڑی اچھی بات کی, یوں تو سجد بھی ہو, مرزا بھی ہو, افغان, تم سبھی کچھ ہو, بتاؤ کہ مسلمان بھی ہو. تو معاملہ تو میرے دوستو اور ریزلٹ آؤٹ. لوگ یہاں خواب دیکھتے ہیں, ہمارے پاس آتے ہیں لوگ, حضرت میں نے یہ خواب دیکھا وہ دیکھا, اللہ فضل کرنا. لیکن میرے دوستو خواب کی تعبیر دنیا میں تو جو ہے وہ ہے, اصل میں خواب کی تعبیر اور خواب کا ریزلٹ تو اس دن آؤٹ ہوگا جب مردے کی آنکھ قبر میں کھلے, وہ اس وقت دیکھے گا کہ اس کا ریزلٹ کیا. ساری دنیا میرے دوستو خواب ہے, ہم نے جس کو حقیقت سمجھا. یہاں تم تعبیر تلاش کرتے ہو, یہاں کی تعبیر نہیں, وہاں کی تعبیر کا خیال رکھو. یہ ساری دنیا خواب ہے. اور جب بندے مومن قبر میں جائے گا اور اس کی آنکھ کھلے گی تو اس وقت میرے دوستو جو کچھ دنیا میں اس نے دیکھا ہے اس کی تعبیر سامنے آئے گی. عزیزو دوستو اللہ فضل فرمائے, 1513 تک آپ پہنچے ہیں, اور خدا کرے کہ یہ سلسلہ جاری رہے اور ہمیشہ آتے رہیں. سنی رضوی اکیڈمی کیا ہے؟ یہ کانٹیکٹ ہے غوث العالم سے, کانٹیکٹ ہے امام احمد رضا سے, کانٹیکٹ ہے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فیضان سے. خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو یہاں آتے ہیں. آنے کا سلسلہ جاری رکھو, ذکر فکر ہوتا رہے اور اپنے ایمان کی حفاظت. یا الہی موسیقی
دن دن